بخشی کتنے خوبصورت لکھنے والے تھے وہ. ان کی ہر طرح کے گانے انہوں نے لکھے. انہوں نے مجھے دیکھا, میری فلم کی کہانی سنی, تو جٹ تو جڑا ہی ہوا ساتھ میں نا, اور جٹ یملا بگلا دیوانہ لگا دیا. رفیع صاحب نے اس کے جی جان سے گایا, لکشمی کانت پیارے لال نے خوب اچھی دھن بنائی, اور میں جی بھر کے ناچا پھر. تو تب سے یہ ایک چلا آ رہا ہے, جیسے جنگلی میں کوئی مجھے جنگلی کہے. گانے ہوتے ہیں, کچھ گانے مشہور ہو جاتے ہیں, ان گانوں کو لوگ بھولتے نہیں ہیں. میرے خیال سے اس گانے کو لوگوں نے بھولا نہیں, اور پھر نہیں جو بھولتے ہیں ان کو میں یاد دلاتا رہتا ہوں. سنی آپ نے ہینڈ اب یہ پلر کو مکہ مار کے پھو کر دیا, اور کیا کیا پھو کروائیں گے آپ سے؟ جو جنتا چاہتی ہے سب کرتا ہوں. How was this conceptualized? I would like to ask the director. Which this one? Particular scene. The pillar one? Yeah. Hello. Haan ji, the pillar one. Titan dekhi aapne? To jaise wo ban sakti hai, pillar bhi toot sakta hai. Yeah. And there are many moments like this in the film. You guys will enjoy that. Yeah. Duae dil meri har dil se ada ho jaye. Mohabbat, fakat mohabbat, mazhab-e-bashar ho jaye. دلے جہاں سے مٹ جائیں سرحدوں کی خراشیں, وطن ہر وطن کا مالک سارا جہاں ہو جائے. واہ, ود دس اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی ہے؟ سوچ رکھنے والا انسان تو چاہتا ہے کہ سب حدیں توڑ دو, سب حدیں ایک ہو جاؤ, ایک کنبہ ہو جاؤ. تو دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں, ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب بھی کریں.